सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामु अलैकुम। द स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त पंजाब के मुख्तलिफ अजला मोटरवे लाहौर से इस्लामाबाद जाने वाले और KPK से आने वाले इस्लामाबाद के रास्ते बंद किए जा रहे हैं। पकड़ धकड़ का सिलसिला बड़ी तेजी के साथ जारी है। पुलिस के शेर जवान इस वक्त खासे मुतहर्रिक नजर आ रहे हैं। चादर और चार दीवारी का तकद्दुस भी पामाल किया जा रहा है। खवातीन और बच्चों को भी हरासा किया जा रहा है। जिन्हें गिरफ्तार किया जाना है वो शायद उनसे गिरफ्तार नहीं हो पा रहे हैं। 1100 से ज्यादा छापे मारे गए हैं। 400 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। यही काम कराची में भी नजर आया है। 2 मेंबर नेशनल असम्बली जो हैं उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा चुकी है सिंध में भी। साथ ही साथ अब ये मामला जो है वो आगे बढ़ रहा है। कहा गया हुकूमत की जानिब से कि हर तरह से इस मार्च को रोका जाएगा। नाज़रीन, आपकी थोड़ी सी याद दहानी मैं करवा देता चलूँ कि पहले आपको याद होगा कि अभी हालिया आखिरी जो 2 मार्च हुए जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और मौजूदा वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कराची से लेकर इस्लामाबाद तक मार्च करते हुए गए। सिवाय मुल्तान में जो एक मसला दरपेश हुआ वो भी वहाँ कादर गिलानी साहब के मूसा गिलानी साहब के साथ पूरे का पूरा रास्ता वो खुश उसलूबी से तय हुआ। लाहौर में पड़ा हुआ वहाँ पहुँचे। फिर लाहौर से पाकिस्तान मुस्लिम नून ने महंगाई मार्च शुरू किया। वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज और पाकिस्तान मुस्लिम नून की नायब सदर मरियम नवाज साहिबा इस्लामाबाद तक पहुंची। रास्ते में मुख्तलिफ जगह पर उन्होंने इज्तिमात किए और इस्लामाबाद उनका भी मार्च पहुंचा गया। इस हुकूमत का सबसे पहला जो मार्च शुरू किया था वो मौलाना फजलुर रहमान साहब थे, जिन्होंने तकरीबन 3 से 4 दिन इस्लामाबाद में पड़ाव भी किया। तमाम के तमाम मार्च और जलसे, जुलूस, रैलियां सब कुछ खुश उसलूबी से होता रहा, दोनों जानिब से, हुकूमत और अपोजिशन भी। लेकिन अब जब इमरान खान साहब ने मार्च का ऐलान किया है, पहले तो ये कहा जा रहा था कि जी मार्च की इजाज़त दे दी जाएगी, इत्तेहादी भी मिल गए, लेकिन कल ये फैसला हुआ कि इस मार्च को हर सूरत में रोका जाएगा। हुकूमत ये कहती है कि अगर इस मार्च को खूनी मार्च का नाम न दिया जाता तो शायद हम ऐसा न करते, लेकिन क्या ये वाकई खूनी मार्च है या नहीं है, इस सूरत हाल पर भी बात करेंगे। फिर सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं, जो अदालतों ने अब मौजूदा अहकामात दिए हैं सारे अमल पर, उस पर भी बात होगी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान इंसाफ के रहनुमा उस्मान डार साहब। बहुत शुक्रिया उस्मान डार साहब, आपके वक्त का हमें ज्वाइन किया है। इस वक्त आरिफ चौधरी साहब ने, सीनियर कानूनदान हैं, उनसे जानेंगे कि ये जो सारा मामला है इसमें अदालतें क्या कर सकती हैं, कुछ जो अहकामात दिए गए हैं वो क्या, फिर जो सियासी पस मंज़र बन रहा है उस पर उनकी राय क्या है। PJ मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी, तजज़ियाकार और इनका पर्सन है। बहुत शुक्रिया PJ मीर साहब आपके वक्त का भी। सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार ज़ाहिद शाह शिराजी साहब हमारे साथ पेशावर से मौजूद हैं। वहाँ से KPK की सूरत हाल जानेंगे, क्योंकि पिछली बार भी 2016 में आपको याद होगा वहाँ से बहुत बड़ा काफिला तो आया लेकिन अटक के पुल से आगे नहीं वो आ पाया था। वहाँ क्या मामलात हैं उनसे भी जानेंगे। सबसे पहले उस्मान डार साहब आपसे आगाज़ कर लेते हैं। रात गए क़यादत के घरों पर, कारकुनान के घरों पर छापे मारे गए, गिरफ्तारियाँ भी हो गई, हुकूमत इस नहज पर क्यों पहुँची है? देखें, एक पॉलिटिकल प्रेशर है, सपोर्टेड हुकूमत है, अवामी प्रेशर है, मुल्क घबराहट का शिकार है, और यही वजह है कि इन्होंने रात के आधी रात को हमारे कारकुनान और दीगर लीडरशिप के घरों पे छापे मारे हैं। मैं बोल न्यूज़ में पैगाम देना चाहता हूँ कि अब ये छापे मारने से, जमीन को जेलों में डालने से, हमें हरासा करने से ये हकीकी आज़ादी मार्च रुकने वाला नहीं है। इमरान खान कल इंशाल्लाह 3 बजे यहाँ कश्मीर हाईवे पे होंगे, कश्मीर जो श्रीनगर हाईवे है यहाँ मौजूद होंगे और लाखों का होगा, अवामी मंजर होगा कि रुकने वाला नहीं है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ से बात आगे नहीं सकती है। अब ये कौमी मार्च है, कौमी मूवमेंट है, नेशनल मूवमेंट है ये। तो मैं यही इन्हें कहूँगा कि किसी किस्म का भी हलल ना डाले हमारे पुरअमन हकीकी आज़ादी मार्च में। ये हमारा आईनी और कानूनी हक है। ये डार साहब आप कह रहे हैं कि आपका पुरअमन मार्च है, लेकिन हुकूमत कह रही है कि ये पुरअमन एहतजाज होता, मार्च होता तो हम ना रोकते। आप खूनी इनकलाब की बात कर रहे हैं, तो अगर ऐसे खूनी इनकलाब होगी तो फिर रियासत का काम होगा कि उसे रोका जाए? खूनी हालात तो ये पैदा कर रहे हैं। पिछले 3.5 साल में इन्होंने धरने दिए, जुलूस किए, लॉन्ग मार्च किए,
کسی سطح پہ ہم نے خلل نہیں ڈالا, کسی سطح پہ ہم نے انہیں روکا نہیں ہے. بتائیں کس کے گھر میں چھاپے مارے گئے جب یہ لانگ مارچ کر رہے تھے؟ اب یہ خود ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں کہ پھر پاکستان کے یہ عظیم لوگ رد عمل سے انتشار کی طرف جائیں, اور اگر یہ ہمیں دیوار سے لگانے کی کوشش کریں گے پھر رد عمل آئے گا. اگر یہ تو پہلے کہتے نہیں ہیں جی کہ عوام عمران خان کے ساتھ نہیں ہے, عمران خان پاکستانی عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. اب جب عوام نکلے ہیں پھر نکاح پہ ڈالنا شروع ہو گئی, گھبرا گئے ہیں. تو میں آپ کے پروگرام سے ایک دل سے یقین دلاتا ہوں کہ یہ پورا من ہوگا. ہاں حالات خراب تبھی ہوں گے جس طرح کی انہوں نے بھولی حرکت کی ہے, اگر رات چھاپے مارے ہیں اور خواتین کو انہوں نے ہراساں کیا ہے, فیملیز کو ہراساں کیا ہے. صحیح, بالکل ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا, میں کچھ مزید ہم بات کرتے ہیں. عارف جوہر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, پی جے میر صاحب بھی. عارف جوہر صاحب, یہ جو اس وقت معاملہ ہے, آپ عدالتوں میں جا رہے ہیں اپنی ضمانتوں کے حوالے سے, حفاظتی ضمانت کے حوالے سے, ہراساں کرنے کے حوالے سے, یہ معاملات عدالتیں تو اب کیا کر سکتی ہیں؟ کتنے لوگوں کو اس حوالے سے دے سکتی ہیں؟ احکامات ہیں وہ تو حکومتیں نہیں مان رہی. انہوں نے کہا کہ ہم نے ہر حال میں روکنا ہے, راستے بند کر دیے گئے, گرفتاریاں ہو رہی ہیں, چادر اور چار دیواری, وہ آپ خود ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, لوگ بنا رہے ہیں کہ میل پولیس اہلکار ہیں اور گھروں میں گھسے ہوئے ہیں. کیا عدالتیں کچھ کر سکتی ہیں سر؟ بہت شکریہ مدثر صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حکومت کسی قانونی طریقے سے قائم نہیں ہے, غیر قانونی طریقے سے قائم ہے. اور پنجاب کے اندر تو کوئی گورنمنٹ نہیں ہے, کوئی کابینہ نہیں ہے. اور اس کے ساتھ اگر تو یہ آرام سے یہ چین آنے دیتے لوگوں کو, پہلے بھی 126 دن کا دھرنا ہوا, کچھ نہیں ہوا. لیکن یہ جو ان کے بئی خواہ ہے نا, دو شاہ سے زیادہ اور شاہ کے مصاحب, خاص طور پہ ایک تو خود شاہ ہیں, یعنی بادشاہ ہیں, یعنی چیف منسٹر پنجاب جو ہیں, جن کے پاس کوئی کابینہ نہیں ہے, اور کابینہ کے بغیر گورنمنٹ کا کوئی تصور نہیں ہے. ہی از ناٹ رننگ اے گورنمنٹ. وہ کہتے ہیں کہ میں نے پاکستانی کی حیثیت سے یہ حکم دیا ہے چھاپوں کا, اور یہ سارا جو کچھ میں نے آرڈر دیا ہے پاکستانی کی حیثیت سے. تو پھر یعنی آپ خود غیر قانونی بات کو آگے بڑھا رہے ہیں, اور آپ یعنی لاقانونیت کو آپ ہوا دے رہے ہیں کہ آپ کے پاس قانونی اختیار نہیں ہے, کیبنٹ آپ کے پاس نہیں ہے جو فیصلہ کر سکے اس معاملے کو ہینڈل کرنے کا, اور آپ یہ فیصلہ اپنے طور پہ کر رہے ہیں, اور آپ کے خود مفادات ہیں. اور دوسرا جو ایک شخص انہوں نے بٹھایا ہے, لیکن جو صاحب یہاں تو آئی جی سے لے کر چیف سیکرٹری سارے ان کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں سر. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ یہ انہوں نے اس طرح کا قبیلہ اکٹھا کیا ہے, جن لوگوں کے کیسز تھے, جو کرمنل ریکارڈ رکھتے تھے, چاہے وہ اپنا رانا ثناء اللہ صاحب تھے, یا وہ خود چیف منسٹر صاحب تھے, یا باقی جو افسران تھے, سب انہوں نے اکٹھے کر لیے ہیں, اس لیے کہ انہیں تو کسی قانونی آرڈر کی پرواہ نہ ہو. ورنہ دیکھیں جس انداز میں بڑا کلیئرلی ہائی کورٹ نے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے آرڈر جاری کر دیا, لاہور ہائی کورٹ میں یہ معاملہ ہے, اور آئین بالکل آزادی دیتا ہے ان لوگوں کو یہاں اجتماع کرنے کی, پرامن اجتماع کرنے کی. ایسی صورتحال میں کوئی قانونی طور پر, آئینی طور پر قائم حکومت جو ہے وہ ایسا نہیں کرے گی. یہ ڈیسپریٹ ایکشن جو کیے جا رہے ہیں, جس میں کسی طرح کے قانون کی پاسداری نہیں کی جا رہی, کسی طرح لوگوں کی عزت اور جان و مال کا تحفظ کرنے کی بجائے ان پہ ہر شخص جو ہے وہ غیر محسوس کر رہا ہے. کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ کسی کے گھر بغیر وارنٹ کے رات کے 2 بجے 12 بجے اندھیرے میں جا کے حملہ کرے. اور اس وقت پورے پاکستان میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ یہ جو کچھ ہونے والا ہے, یہ اس کی ذمہ داری میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان یا اس کے ساتھیوں پہ پڑے گی. یہ براہ راست یہ جو رانا ثناء اللہ ہیں اور چیف منسٹر ہیں, یہ شہباز شریف صاحب کے وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے, اس سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ خود آگ لگا رہے ہیں, اور اپنی یہ ڈیسپریٹ پوزیشن جو خود انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کریں, یہ پاکستان کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں. اور ایسی صورتحال میں میں سمجھتا ہوں کہ عدالتیں قابل ستائش ہیں جو پرو ایکٹیو رول پلے کر رہی ہیں, اور اس معاملے میں لوگوں کی مدد کر رہی ہیں, اور ان سب لوگوں کو یہاں طلب کیا جانا چاہیے. کل چیف منسٹر کو بھی طلب کیا جائے, رانا ثناء اللہ کو بھی طلب کیا جائے, میں تو کہوں گا کہ پرائم منسٹر کو طلب کیا جائے جو بیسیکلی ذمہ دار ہے پورے ملک کے لا اینڈ آرڈر کا, کہ کس حیثیت میں لوگوں کی آزادی کو سلب کیا جا رہا ہے, کس حیثیت میں چادر اور چار دیواری کا تحفظ پامال کرتے ہوئے رات کے اندھیرے میں حملے کیے جا رہے ہیں, اور کارکنوں کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں, شہریوں کو, معصوم شہریوں کو. یہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ بلانے کا عمل یہ عدالتوں کا ہوگا, لیکن
عدالتوں کا ہوگا، لیکن ہوگا کیسے یہ بڑا اہم ہے۔ پی جے میر صاحب وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، جو وزیر داخلہ تھے جب ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا، وزیر اعلیٰ اس وقت میاں شہباز شریف صاحب تھے جو اس وقت وزیر اعظم ہیں، بہت سے افسران ابھی بھی دوبارہ وہ ہیں جو وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کے ساتھ ہیں۔ تو یہ خدا نخواستہ خاک میں بدن کوئی ایسا معاملہ تو نہ ہو جائے جیسے ہم نے ثانیہ ماڈل ٹاؤن جیسا ایک بڑا سیاہ باب دیکھا ہے پاکستان میں۔ یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ خونی انقلاب کی یہ بات کر رہے ہیں، اور جب یہ نکلیں گے پشاور سے تو وہاں کی پولیس کو، کیونکہ چیف منسٹرز ہیں، منسٹر ساتھ ہوں گے، وہاں کی پولیس کو لے کر نکلیں گے تو پھر اسلام آباد میں پولیس کے ساتھ ہی پولیس گتم گتا ہوگی، تو یہ خونی انقلاب کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں اس وقت اسی معاملے کے حوالے سے۔ اچھا، عثمان ڈار صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ ڈار صاحب، پنجاب تو الگ، اب سندھ بھی سیاسی ریلیوں پر پابندی لگا دی گئی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی یہاں پر حکومت ہے، کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، تو پھر اب تو آپ کے خلاف طاقت کا استعمال ہو رہا ہے اور آگے بھی ہونے والا ہے۔ دیکھیں، طاقت کا استعمال کر کے یہ پاکستان کو بند تو کر سکتے ہیں، طاقت کے استعمال سے یہ ملک نہیں چلا سکتے۔ اگر پاکستان کو آگے بڑھنا ہے تو اس کا ایک ہی حل ہے، نئے انتخابات کرائے جائیں۔ تو یہ عظیم پاکستانی جس کو بھی مینڈیٹ دیں 5 سال کا، وہ آئے پاکستان کی پالیسیز بنائیں، ان کے پاس تو کوئی روڈ میپ ہی نہیں ہے، ان کے پاس کوئی پلان ہی نہیں ہے۔ ہمارے پاس 2023 تک کا پلان تھا، اکانومی کو ٹریک پہ لے آئے تھے، تباہ حال اکانومی ملنے کے باوجود، کرونا پینڈیمک کے باوجود معاشی ٹیم نے پاکستان کی اکانومی کو 6% جی ڈی پی پہ لے کے جا رہے تھے، ریکارڈ ایکسپورٹس، ریکارڈ ٹیکس کلیکشن، ریکارڈ فارن ریمیٹنس آ رہی تھی، ہر چیز اوپر کی طرف جا رہی تھی، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ اوپر جا رہی تھی، ایس ایم ای سیکٹر اٹھ رہا تھا۔ یہ بڑی ایک منظم منصوبہ بندی کے ساتھ، سازش کے ساتھ پاکستان کی معیشت کو تباہ کیا جا رہا ہے، اور خدا نہ خواستہ اگر مزید 6 ہفتے ان کو دیے تو یہ خدا نہ خواستہ یہ پاکستان کو سری لنکا والے۔ لیکن ڈار صاحب، اب یہ طاقت کا بہرحال استعمال ہو بھی رہا ہے اور آگے ہوگا بھی، اب تو وزراء کھل کر آ کر بتا بھی رہے ہیں، بات وہ کر بھی رہے ہیں۔ عارف چودھری صاحب، یہ جو ابھی مریم اورنگزیب صاحبہ کی آپ نے گفتگو سنی ہے، وہ بڑی الارمنگ سی سچویشن ہو جائے گی کہ اگر چیف منسٹر آ رہے ہیں تو obviously ان کے ساتھ پولیس ہوگی۔ 2016 بھی آپ کو یاد ہوگا، آپ تو خود اسلام آباد میں وہاں موجود ہوں گے، تب بھی چیف منسٹر اس وقت آ رہے تھے، اٹک کے پل پہ ان کو روکے رکھا، ادھر سے شیلنگ ہو رہی ہے، ادھر سے شیلنگ ہو رہی ہے، یہ عجیب سی صورتحال جو ہے وہ پیدا کی جا رہی ہے۔ تو یہ تو خدا نہ خواستہ انارکی والا معاملہ نہ ہو جائے کہ اگر ادھر بھی پولیس ہو، ادھر بھی لا انفورسمنٹ، کیونکہ پولیس تو بہرحال وزیر اعلیٰ کے انڈر ہے۔ نصر صاحب، میں نے تو پہلے سے جو میری تھوڑی بہت سمجھ ہے ساری صورتحال کو، جس طرح میں ماضی سے دیکھ کر آج تک دیکھتا آ رہا ہوں، مجھے بالکل پرامن حال نظر نہیں آ رہا ہے ساری صورتحال کا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ جو بنیادی طور پر جس کے اندر آصف زرداری صاحب موجود ہیں، ہر ایک کے اپنے اپنے ایسے مفادات ہیں، اور ان کے ہاتھ میں یہ جو آ گیا ہے بٹیرا آ گیا ہے نا جی، اس کو وہ گورنمنٹ والا بٹیرا اس سے محروم نہیں ہونا چاہیے۔ وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں میکسیمم، اپنے کیسز ختم کروانا چاہتے ہیں، پیسہ بنانا چاہتے ہیں، پیسہ بنایا ہوا ہے جو اسے بچانا چاہتے ہیں، اور ایسے قوانین بنانا چاہتے ہیں، اس طرح کے لوگوں کو لانا چاہتے ہیں، پہلے آلریڈی اس طرح کی ارینجمنٹ کرنا چاہتے ہیں جس سے وہ الیکشن کو مینیپولیٹ کر سکے۔ تو اس وجہ سے بالکل کوئی بندہ اس سے توقع خیر کی نہ رکھے۔ اس معاملے میں آپ دیکھیں، یہ جو گفتگو فرما رہی ہیں منسٹرز، لا منسٹر، یہ انٹیریئر منسٹر ہو یا انفارمیشن ہو یا کوئی بھی ان کی طرف سے جب گفتگو کرتا ہے، یہ زبان کا تانا تو عمران خان کو دیتے ہیں، لیکن ان کی طرف سے جو زبان جب اقتدار میں آپ ہوں تو اس طرح کی طاقت کی زبان استعمال کی جائے۔ اور جس شر کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے، بیسیکلی انہوں نے یہ انسٹرکشنز اپنی پولیس کو دے دی ہیں کہ آپ نے جب خیبر پختونخوا سے لوگ آئیں تو آپ نے ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ کام جو ہے، جو ادروائز پرامن احتجاج کی صورت میں بہت عرصہ لگ سکتا ہے اور کوئی چیز ضروری نہیں ہے کہ الٹیمیٹلی ان کا مقصد جو ہے وہ کامیاب ہو الیکشن والا، اس کو آپ جس انداز میں یہ ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس تشدد کے ساتھ، پرتشدد انداز میں، اس سے تو مجھے بالکل یہ خطرہ ہے کہ یہ الٹیمیٹلی یہ معاملہ جو ہے
उन इदारों के पास जिनके पास से बात की जा रही थी, जिनके बारे में कहा जा रहा था वो, और दूसरी बात ये देखें को रास्ता निकलना बड़ा जरूरी है, लेकिन वो निकल नहीं रहा। मैं अदालतों का एहतराम खुद नहीं कर रहा है। बिल्कुल ये। अच्छा, मैं मीर साहब से दोबारा से राब्ता हुआ है। पीछे मीर साहब, मेरा सवाल उस वक्त था कि सर वजीर दाखिला जो हैं वो उनके होते हुए, पंजाब में एक बड़ा सानिया हुआ है जो इस वक्त वजीर आज़म है, उनके होते हुए भी तो खुदा न खास्ता ऐसी सूरत हाल तो नहीं बन जाएगी पाकिस्तान में जो मॉडल टाउन का वाकया था? ये मुदस्सर, मैं आज सुबह वो इंडियन टेलीविजन पे था तो उनके एंकर ने मुझे कहा कि आप तो हमें बड़ा तंकीद करते हैं कि हिंदू मुसलमान को मार रहा है और हमारे वो बड़े प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, आप तो मुसलमान को मार रहे हैं वहाँ। अब मैं क्या जवाब दूं, मुझे बताओ आप। द क्वेश्चन इज कि जो रात को जो सानिया हुआ है ये बहुत ही अफसोसनाक हुआ है। आपने अल्लामा इकबाल की जो डॉक्टर इन लॉ है जस्टिस नासरा इकबाल, उनका हेड तोड़ा जाके तो एहसास करो, कुछ तो एहसास करो। और आप जहाँ जा रहे हैं, मैंने सबसे पूछा वारंट है नहीं किसी के पास, आप किस बेसिस पे किसी को अरेस्ट कर रहे हो? सो द क्वेश्चन अराइजेस कि हम कर क्या रहे हैं। देखो ना, कल एक पुलिस वाला भी बेचारा मारा गया, अब उसको पता नहीं क्या ऑर्डर है, लोगों ने क्या रिएक्ट किया। तो आपने कहा ना खूनी तो हो गया है, ये तो सारा सिलसिला खूनी हो जाएगा अगर, मैं समझता हूँ कि जितना इनको रोका जाएगा ये रिएक्ट करेंगे और उसके बाद फिर गवर्नमेंट जब वो उसका वो भी उसका एक रिएक्शन होगा। तो अब ये रिएक्शन होगा, इसमें नुकसान पाकिस्तान का है, पार्टीज का नुकसान नहीं है। तो हमें सेंसिबिलिटी दिखानी है, वो कर रहे हैं। जब आप सब कहते थे कि भाई जमहूरियत का एक हुस्न है कि अपोजिशन बिल्कुल करे, एहतजाज करे, उसका राइट है। मैंने तो हमेशा कहा था कि जब आज की गवर्नमेंट ऑपोजिशन में, मैंने हमेशा कहा था कि भाई इसका राइट है, इनको करना चाहिए। माजी में एहतजाज जो है वो उसको फिर टैकल भी किया जाता रहा, ये तरीका कार जो है वो शायद समझ से बालातर भी हो रहा है। हमें एक ब्रेक की जाने बढ़ना है जी, जायशा शराज साहब भी हैं, उनसे ब्रेक के बाद जानेंगे कि पेशावर में इस वक्त क्या चल रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं और हम बात कर रहे हैं इस वक्त पीटीआई के हकीकी आज़ादी मार्च के हवाले से और हुकूमत के उसको रोकने के इकदाम से मुतालिक। पेशावर में क्या चल रहा है, हमारे साथ जायशा शराज साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार हैं। जायशा शराज साहब, क्या सूरत हाल है पेशावर से? इमरान खान साहब वहाँ पर मौजूद हैं, पीटीआई की हुकूमत है, फिर ये भी अभी मरियम औरंगज़ेब साहबा कह रही थी कि वहाँ चीफ मिनिस्टर निकलेंगे तो ऑब्वियसली उनके साथ पुलिस, उनका स्क्वाड होगा, तो क्या वाकई पुलिस जो है वो इसके लिए इस्तेमाल होती हुई नजर आ रही है? क्या मामला चल रहे हैं पेशावर में? देखिए मुदस्सर, मेरे ख्याल में काफी चार्ज माहौल है। वजह यही है कि खान साहब यहाँ पे हैं, कल उन्होंने पेशावर सदर का दौरा किया जहाँ पे लोगों ने काफी पजीराई की उनकी। दूसरा, आज उन्होंने वाज़ेह तौर पे एक पैगाम दिया है कि मार्च होगा और वो जरूर पहुंचेंगे कश्मीर हाईवे तक। अगर रोका जाता है तो उसके बाद जो है हर जगह वो कश्मीर हाईवे में कन्वर्ट कर देंगे। अब अगर इस वक्त टेक्निकली देखा जाए तो फेडरल गवर्नमेंट ने पहले से ही जो है रास्ते बंद करना शुरू कर दिए हैं। सवाबी इंटरचेंज के करीब मोटरवे को बंद कर दिया गया है और मुकम्मल तौर पर इस्लामाबाद को डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। दूसरा, अटक ब्रिज के ऊपर भी जो है वो ट्रैफिक की मूवमेंट बंद कर दी गई है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के दौरान। दूसरा, अगर हम देखें तो दरिया खान जो कि सदर डिस्ट्रिक्ट को डीआई खान और डीजी खान को लिंक करता है, दरिया खान के मकाम पर एक ब्रिज है जिसके जरिए दोनों सूबे कनेक्ट होते हैं, वहां भी कंटेनर्स रखकर मुकम्मल तौर पर जो है वो रास्ते बंद कर दिए गए हैं। अब देखना यह है कि आया वाकई तसादम की तरफ बात जाएगी। पिछली दफा जैसे आपने जिक्र किया अपने इंट्रो में, परवेज खटक साहब और तो तमाम मिनिस्टर एक मार्च लीड कर रहे थे टुवर्ड्स इस्लामाबाद, तो वाकई उन एक बड़ी जालिमाना किस्म की शेलिंग और हवाई फायरिंग की गई थी। जंग बातर के करीब लोगों को रोका गया था और काफी देर तक जो है वो कॉन्वॉय रोका गया। अब ये देखना होगा कि जो ऐलान हुआ है उसके रिस्पॉन्स में मरकजी हुकूमत ने ऐलान तो कर दिया है कि मार्च को रोका जाए, लेकिन वाकई अगर ये तसादुम की तरफ जाता है तो मेरे ख्याल में काफी ज्यादा मुश्किलात होंगी। दूसरा, अगर टेक्निकली देखा जाए मुदस्सर, तो जो हजारा के काफले हैं वो डायरेक्ट जाएंगे हसन अब्दाल, और इस तरह आज जो ऐलान पार्टी लीडरशिप कर रही है कि अगर वाकई रोका गया इनको तो हम हर वो इम्पोर्टेंट स्पॉट उसको ब्लॉक करके वहां पे एक धरना देंगे। तो मेरे ख्याल में उस सूरत में भी मुल्क मुकम्मल तौर पर पैरालाइज होगा। हकीकी मानो में जैसे आप जिक्र कर रहे थे, इस वक्त अगर फेडरल गवर्नमेंट को देखा जाए तो वो एक
ناکامی کی طرف اس لیے جا رہی ہے کہ 3 صوبوں کے گورنر آپ نہیں اپوائنٹ کر سکے، دوسرا آپ کی پنجاب کی کیبنٹ نہیں ہے. ابھی اس وقت جو ان سائڈ اگر دیکھیں تو JUIF کو دیکھیں وہ خاموش ہے اس تمام معاملے کے اندر، ان کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آ رہا. ANP کو دیکھیں وہ خاموش ہے. آپ قومی وطن پارٹی کو دیکھیں ان کی طرف سے کوئی ذکر نہیں آ رہا کہ آیا اس چیز کو روکا جائے یا نہ. لیکن ایک بات ہے کہ جمہوریت کے اندر اگر آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے، آپ دھرنے دے رہے تھے، آپ اسلام آباد کی جانب مارچ کر رہے تھے، تو کسی قسم کی رکاوٹ تحریک انصاف کی جانب سے نہیں ہوئی. لیکن میرے خیال میں شرپسند عناصر بھی موجود ہیں، تھریٹ بھی دائر کی گئی ہے. خدا نخواستہ کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے تو میرے خیال میں رسپانسبلٹی دوبارہ جائے گی وفاقی حکومت کے اوپر. دونوں صورتوں میں وفاقی حکومت کے لیے معاملات جو ہیں وہ اتنے آسان نہیں ہیں صاحب. اچھا عثمان ڈار صاحب سے میں اسی پہ کہ طاقت کے استعمال جو ہے اس پر ہم بات کر رہے ہیں، تو اگر طاقت کا استعمال ہوتا ہے ڈار صاحب تو آپ کا ورکرز تو یہ تھا، خان صاحب نے بھی کہا کہ فیملیز کے ساتھ جو ہیں وہ آپ اس مارچ میں شرکت کریں، تو پھر تو فیملیز تو دور کی بات، وہ تو پھر باہر نکلے گا ہی نہیں. طاقت کا استعمال ہے، انہوں نے تو سر پوری تیاری کر رکھی ہے. ڈار صاحب اگر حکومت طاقت کا استعمال کرے گی تو پھر اسلام آباد کی سڑکوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کی تمام شہروں کو دمادم مسکلندر ہوگا، اور پھر یہ خود ہمیں مجبور کریں گے کہ ہم پاکستان کے طول و عرض میں دھرنا دیں. تو ہمیں جیسے میں نے کہا ہے پرامن مارچ کرنے دیں. ہم اس حکومت کو آئینی، جمہوری اور بہترین راستہ دے رہے ہیں انتخابات کی شکل میں، تو پھر فوراً انتخابات کا اعلان کریں اور سب چلیں. وہ تو آپ کی بات ہے. چلیں اب تازہ ترین صورتحال بھی جان لیتے ہیں. عمر حیات ہمارے نمائند میں موجود ہیں. کنٹینرز لگا کر شہر میں خاص طور پر جو ریڈ زون ہے اس کو بند کر دیا گیا. صورتحال عمر حیات بتائیں گے. جی عمر، کیا اسلام آباد میں شہر اقتدار میں ہو رہا ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ڈی چوک جو کہ ریڈ زون کا ایریا ہے، اور یہاں پر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کنٹینر لگے ہوئے ہیں اور جو پارلیمنٹ کی جانب جانے والے راستے ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں، اور سیکیورٹی کی ایک غیر معمولی جو ہے وہ صورتحال یہاں پر ہے. خاص طور پر اگر دیکھا جائے تو حکومت کی جانب سے ریڈ زون جانے والے جو راستے ہیں ان میں سے صرف ایک راستہ جو ہے وہ مکمل طور پر کھلا ہے، وہ مارگلا روڈ کا ہے، اور پارشلی جو ہے وہ سرینا چوک سے ایک راستہ جو ہے ون سائڈ وہ کھولی گئی ہے ریڈ زون کی طرف آمد و رفت کے لیے. اور یہ صرف دن کے اوقات میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کھلی ہوتی ہے، اور شام کے وقت جو ہے وہ ان راستوں کو بند کر دیا جاتا ہے. اگر ہم دیکھیں تو جن جگہوں پر جو ہے وہ راستے بلاک کیے گئے ہیں، جیسے کنٹینر آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، کنٹینر لگے ہوئے ہیں، وہاں پر پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ تعینات ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان کا حقیقی آزادی مارچ ہے اس سے نمٹنے کے لیے مختلف جو صوبے ہیں ان سے بھی نفری طلب کی گئی ہے. خاص طور پر پنجاب سے پولیس کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ منگوائی گئی ہے. رینجرز کے اہلکار اور اس کے ساتھ ساتھ فرنٹیئر کانسٹیبلری کے جو اہلکار ہیں ان کو بھی اس صورتحال سے، تمام تر صورتحال سے نمٹنے کے لیے بلایا گیا. اب سے کچھ دیر پہلے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے یہ کہا کہ جو حکومت کی جانب سے تحریک انصاف کو حقیقی آزادی مارچ اسلام آباد لانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اور اس کے بعد عمران خان نے یہ کہا کہ وہ پشاور سے ایک بڑا قافلہ لے کر نکلیں گے اور اسلام آباد کی جانب، اور انہوں نے حکومت کو یہ چیلنج کیا کہ حکومت اگر ہمیں روک سکتی ہے تو روک لے. جو اس وقت سیکیورٹی کی صورتحال ہے یہاں پر عمر حیات ہمیں آگاہ کا اسلام آباد کی صورتحال ڈی چوک میں کیا اس وقت معاملات چل رہے ہیں. لاہور کی صورتحال بھی جان لیتے ہیں جہاں پر ہمارے نمائندے جنید ہیں راوی پل کے قریب، اور وہاں پر راستے اس وقت بند کیے گئے ہیں. جنید، کیا لاہور میں اس وقت صورتحال ہے؟ راوی اگر پل بند کر دیا جائے تو لوگوں کے لیے تو بڑا مشکلات ہو جائیں گی. حکومت کا کریک ڈاؤن جاری ہے. تحریک انصاف کو کے لانگ مارچ کو روکنے کے لیے حکومت کی کوششیں جاری ہیں. جہاں گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اور کے داخلی اور خارجی راستوں کو بند کر دیا گیا ہے. میں اس وقت شادرہ ٹاؤن میں موجود ہوں. شادرہ موڑ کے مناظر جو ہے میرے کیمرامین جاوید آپ کو دکھا سکے تو کنٹینر لگا کر شادرہ موڑ کو جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے. لاہور کے داخلی راستوں کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے. اسی کے سگیاں پل کو، دیگر راستوں کو بھی جو ہے وہ کنٹینر لگا کر بند کیا گیا، اور پولیس کی باری نفری تعینات ہے. کسی کو بھی آگے جانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جا رہی. سارے پاسوں رکاوٹیں ہیں، کوئی ایسی جگہ نہیں جس طرح سے کوئی مزدوری کو کر سکے انسان. ہر جگہ سے یہی حال ہے، ضلالت ہی ہو رہی ہے. ہمیں جتنا بھی نقصان ہو رہا ہے عوام کا ہو رہا ہے. عوام پریشان ہے، یہاں سے ایمبولینس نہیں گزر سکتی اور عوام پریشان ہے. ایمبولینس کے علاوہ مریض ہیں، کوئی ہاسپٹل جا رہے ہیں، کوئی راستے میں ہیں، کوئی مسافر ہیں، سب پریشان ہیں. پورا کوئی روزی واسطے، روزی تو پہلے پوری نہیں ہوتی. جڑے حالات ہے کی کریں گے اسی.
ਇੰਨੇ ਕਿ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ ਆ ਤਾਂ ਹੁਣ ਰਸਤੇ ਵੀ ਬੰਦ ਹੈ बीवी ਉੱਥੇ ਹਸਪਤਾਲ ਦਾਖਲ ਹੈ ਜਾ ਰਹੇ हैं वापस आ रहे हैं ਕੀ ਕਰੀਏ ਗਰੀਬ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਇਹ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਕਿੱਥੋਂ ਕਮਾਣਗੇ ਰਕਸ਼ਿਆਂ ਵਾਲੇ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਬਾਹਰ ਤੇ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਕਿੱਧਰ ਜਾਏਗਾ गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी है। अब तक लाहौर के अंदर से तकरीबन 150 से जायद अफराद को जो है वो गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि पंजाब के अंदर 500 से जायद तहरीक इंसाफ के कारकुनान हमें आगाह कर रहे थे। जुनेद, लाहौर की सूरत हाल, बहुत शुक्रिया जुनेद आपका भी। हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ चौधरी साहब भी। आरिफ साहब, ये रास्ते भी बंद हुए, कहा जाता रहा अहकामात भी अदालतों के रास्ते बंद ना किए जाएँ, रास्ते भी बंद हो रहे हैं, मोबाइल फ़ोन भी बंद हो रहे हैं, पेट्रोल पंप्स बंद करने के उन्होंने कह दिया है, ये सारा अमल है। तो अब इसका मतलब ये है कि हुकूमत ये तमाम तर चीज़ें बंद करने के बाद जो बार बार बात कर रही है कि IMF से मुज़ाकरात हो रहे हैं और यहाँ पर ये धरने के लिए और एहतजाज के लिए आ रहे हैं, इन सारी चीज़ों को नहीं देखा जाता आलमी सतह पर कि हुकूमत बेबस हो जाती है जब ये चीज़ें बंद हो जाती हैं? तो मैं आपसे ये अर्ज करूँगा कि आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से मैं इस वक्त पाकिस्तान के चीफ जस्टिस से गुजारिश करूँगा कि जिस तरह के हालात पैदा हो गए हैं, ख़ास तौर पर अदालतों के अहकामात पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऑर्डर कर चुकी है, इसके बावजूद जो है इस तरह की सूरत हाल पैदा की गई है। मैं समझता हूँ कि इस वक्त उन्हें नोटिस लेना चाहिए, चूँकि उस वक्त उन्होंने आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और वो उस वक्त आइन का सिर्फ इतना मसला था कि वो यानी पार्लियामेंट के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की कार्रवाई जो थी वो नहीं हो रही थी, उसको रुकावटें थी, तो उन्होंने नोटिस दिया था। तो और बड़ा मैं समझता हूँ कि उस वक्त उन्होंने काफ़ी मेहनत की, तकलीफ़ उठाई, रात गए वो आए। इस वक्त तो इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि मुझे खुदा न खास्ता पूरे का पूरा आइन जो है वो उसको यानी बंद होता हुआ नज़र आ रहा है। इनकी किताब जो है वो, अल्लाह ताला मुझे माफ़ करेगी, बात मेरी दुरुस्त ना हो, मुझे ये लगता है कि ये किताब के तमाम औराक जो हैं वो बंद होते हुए नज़र आ रहे हैं। जिस तरह की सूरत हाल है, पाकिस्तान बंद गली में जा रहा है। इस वक्त हुकूमत वक्त आइन की तो क्या, अदालतें जो है अदालतों के अहकामात क्या की परवाह ना करे और इस तरह की सिचुएशन पैदा हो जाए कि पूरा मुल्क जो है गैर कानूनी और गैर आइनी सूरत हाल का शिकार हो। एक शख्स जिसके पास इख्तियार नहीं है, कैबिनेट नहीं है, वो हुक्म दे रहा है, और दूसरा शख्स जिसके पास इख्तियार है बतौर इंटीरियर मिनिस्टर के, और वो सब बगैर कानून की, आइन की परवाह किए हुए वो इस तरह की जुबान इस्तेमाल कर रहा है, और उसका बैकग्राउंड भी इस तरह का हो बाजी का मॉडल टाउन के हवाले से। तो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है चीफ जस्टिस साहब की कि वो नोटिस दे के तलब करें। अदालतों की जिम्मेदारी जहां पर है वहां पर सियासी क़यादत की जिम्मेदारी के हवाले से पीजे मीर साहब, सियासी क़यादत की जिम्मेदारी तो बहुत ज्यादा मैं समझता वो नहीं बिल्कुल। अच्छा, मैं पीजे मीर साहब से एक चीज़ है, मफाहमत, मीर साहब मफाहमत के बादशाह कहा जाता होता है जरदारी साहब को, लेकिन अब तो तमाम इत्तेहादी जमातों ने भी कहा कि जो है ज़बरदस्त तरीके से अब रोका जाए किसी न किसी तरह से। तो ये मफाहमत का कोई रास्ता नहीं निकालता हुआ नज़र आ रहा, चाहे वो जरदारी साहब भी क्यों ना इस काबीना का मतलब उनकी पार्टी काबीना का हिस्सा क्यों ना हो। बेनज़ीर भुट्टो साहब में जो वापस आए, बड़ी कोशिश की कि उनके जो जलसा है वो उसको रोका जाए, नहीं रोका गया। आप ऐसी मूवमेंट्स नहीं रोक सकते, प्लीज अंडरस्टैंड। या तो आप जमहूरियत में बिलीव करें या कहें कि जमहूरियत जाए भाड़ में। ये डेमोक्रेटिक राइट है, जो इनका भी राइट था, आज पीटीआई का राइट है। इस राइट से आप उनको महरूम नहीं रख सकते। वन, आप एक बहुत बुरा इंप्रेशन डाल रहे हैं पूरी दुनिया के ऊपर कि आप क्या सिविलियन डिक्टेटर्स हैं। ये आप ना करें, ये बिल्कुल ना करें। और दूसरी चीज ये है कि जिस तरह भी जो सब बात कर रहे थे, सुप्रीम कोर्ट शुड टेक नोटिस ऑफ दिस। अगर वो नहीं लेते तो प्रेसिडेंट देन प्रोबेबली विल कॉल ऑन द आर्मी, क्योंकि इस वक्त जो हालात है ये बिल्कुल ऑन द ब्रिंक ऑफ एनर्की है। जहां जहां नाके लगे हैं वहां जलसे, और वहां जल्द से उन्होंने धरने डाल देने। उसका नुकसान क्या है? आपका जो सप्लाई लाइन है सब टूट जाएंगी, आपका पेट्रोल टाइम पे पहुंचेगा नहीं, आपकी सब्जी टाइम पे पहुंचेगी नहीं, आपका दिहाड़ीबाज वैसे मारा जाएगा। तो आप ये कब तक करेंगे? मैं नहीं पता कि कितनी देर ये धरना चाहता है। इनके मुतालबात है इलेक्शन कर दें, तो यहाँ पे एक डेट दे दूं, आपको क्या तकलीफ है? डेट दे दो। आप डेट दोगे, आप डिफ्यूजन क्रिएट कर दोगे, लेकिन हेड ऑन आप सोल्यूशन करना चाह रहे हो,
تو یہ ابھی میر صاحب اس کا مطلب ہے ایک احتجاج کو، ایک مارچ کو روکنے کے چکر میں 300 شہروں میں مارچ جو ہو جائے گا، وہ کیا چھوٹی بڑی شہرائیں وہ بند کرنے کا عمل وہ نظر آ رہا ہے، یہ پوری اسٹریٹجی ہے۔ اب اگر 2016 میں عثمان ڈار صاحب 2016 کی طرح آپ کی قیادت کو اسلام آباد پہنچنے نہ دیا گیا تو سر پھر کیا کریں گے؟ تب بھی آپ اسلام آباد میں نہیں داخل ہو پائے تھے، خان صاحب بنی گالا، باقی آپ لوگ بھی باہر۔ دیکھیں، ایک تو یہ پاکستان تحریک انصاف وہ 2014 کی ڈرنے والی نہیں ہے، صحیح، اس کے ورکرز کی جو موٹیویشن ہے، چارج ورکر ہے، اور پلس جیسے میں نے آپ کو کہا کہ بات اب تحریک انصاف سے آگے نکل چکی ہے، یہ پاکستان کی بات ہے۔ اب یہ عظیم پاکستانی نکل رہے ہیں جو عمران خان کو اس وقت ایک ایماندار خوددار لیڈر کی شکل میں دیکھ رہے ہیں، اور وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ ان کا تعلق تحریک انصاف سے ہے۔ ایون میں آپ کو یہ کلیم کرتا ہوں، سیالکوٹ سے دیگر جماعتوں سے لوگ اس پارٹی کو چھوڑ کر جنہوں نے ووٹ بھی دیا تھا ماضی میں، وہ اس تحریک کا حصہ بن رہے ہیں۔ اسی طرح پاکستان کے دیگر شہروں سے یہ سارے عظیم شہری پاکستانی نکل رہے ہیں، تو یہ ایک عوامی سمندر ہوگا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سپورٹڈ گورنمنٹ کے لیے اسے روکنا مشکل نہیں ہے۔ بالکل صحیح، ٹھیک ہے ڈار صاحب، اب یہ جو ہے وہ معاملہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ نظر آ رہا ہے، اور اگلے آنے والے دنوں میں کیا ہوگا۔ اب وہ کل کا دن خاصا اہم ہے جب یہ تمام کے تمام قیادت کہہ رہی ہے کہ وہ سری نگر ہائی وے اسلام آباد پہنچیں گے، نکلیں گے جب اپنے شہروں سے، تو حکومت کس طرح سے جو ہے وہ ان کے ساتھ نمٹے گی۔ یہ معاملہ کل کے دن تک جو ہے اور دیکھتے ہیں کہ آج کیا کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ اپنے مہمانوں کا ادا کریں گے، تمام تر ہمارے ساتھ جو موجود تھے ہمارے مہمان۔ مدثر اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔